ماشي. باسد يا بيزلا يا مورنا جنازے کے براہ راست مناظر آپ وقت اچھی دیکھ رہے ہیں بلکہ شہید گنج علاقے کا رخ کریں جہاں پر آج شام 7 بجے یہ ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے جس واقعے میں ایک حملے میں دو غیر ریاستی باشندوں پر حملہ کر دیا گیا ہے اور جس میں سے امرت پال نامی ایک شخص کو دم توڑ گئے ہیں جبکہ دوسرا شخص شدید طور پر زخمی ہوا ہے اور اس وقت وہ سری نگر کے ایس ایم ایچ ایس اسپتال میں زیر علاج ہے. حملے کے اس فوراً بعد سیکورٹی فورسز کی ایک بھاری جمعیت نے پورے علاقے کے راستے میں لے کر تلاشی کرنے کی شروع کر دی ہے. تلاشی کارروائی کی جا رہی ہے بھی کیسے کردار تک پہنچایا جائے. آج کی رات میں کچھ ناخوشگوار واقعہ پیش آنا بلا شبہ کہ اس وقت کے سوال یا نشان بھی یہ کھڑا کر رہا ہے کیونکہ میرے اج عالم کی پرور رات ہے اور اس آج کو تمام اہلیان مسلمان جو ہیں وہ وادی کشمیر کی جتنی بھی مساجد خانقاہیں درگاہیں ہیں وہاں پر عبادت میں گزارتے ہیں اور جب ان عبادت گاہوں کی جانب جا رہے تھے اس طرح کی تیاریوں میں لگے ہوئے تھے اور ٹھیک اس بیچ یہ ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے. گھٹنا ہونے کے بعد ترنت یہاں پر جموں کشمیر پولیس جو ہے وہ یہاں پر فی الحال جو سر آپ لوگ اتنا پیچھے ادھر ہو جاؤ پلیز مان لو جاتے ہیں جلدی بھائی تو ہمارا کچھ نہیں ہے آپ کا نقصان ہو رہا ہے ہمارا کچھ نہیں ہو رہا ہے مان لو پوچھ کے نہیں مارے کسی کو Thank you.
مرحبا مرحبا كيف وراشي باند